अस्सलामुअलैकुम। GNN के साथ मैं हूं उस्मान अहमद और मैं हूं सिद्रा अफजल। हेडलाइंस आपने जानी, बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे और सबसे पहले आपको बताएं मुल्क के मैदानी इलाके शदीद धुंध की लपेट में हैं और हद निगाह इंतहाई कम होने के बाइस ट्रैफिक की रवानी शदीद मुतासिर। मोटरवेज को मुख्तलिफ मकामात से बंद कर दिया गया। M1 पेशावर से बुरहान, M5 शेर शाह से रोहड़ी तक बंद कर दी गई। सवात एक्सप्रेस वे कर्नल शेर खान से इस्माइलिया तक गाड़ियों का दाखिला ममनू करार। इस्लामाबाद फैजाबाद इंटरचेंज पर धुंध का रात, 0 पॉइंट से फैजाबाद रोड पर भी ट्रैफिक मुअत्तल। तर्जुमान मोटरवे पुलिस की शहरियों को धुंध वाली लाइट की इस्तेमाल की तलकीन। मुसाफिरों को दिन में सफर यकीनी बनाने की हिदायत की गई है। आगे बढ़ेंगे और हम आपको बताएं कि निगरान वज़ीर आज़म अनवारुल्लाह काकड़ कहते हैं कि मुसल्लह तंजीमें पाकिस्तान को तोड़ने की साजिश कर रही हैं। बलोच अलहदगी पसंद तंजीमों से सवाल करें तो वो गोली मार देती हैं। क्या मुसल्लह तंजीमों को बंदे मारने का लाइसेंस दे दें? ट्विटर पर बैठकर जंग लड़ने की कोशिश की जा रही है। मुझ पर बार बार तनकीद करने वाले पहले अपने गिरेबान में झांकें। रियासत का झगड़ा बलोचों से नहीं, दहशतगर्दों से है। कानून के दायरे में रहकर एहतजाज करना सबका हक है। एहतजाज की आड़ में दहशतगर्दों को सपोर्ट करने वालों को कबूल नहीं करेंगे। फौज और सिक्योरिटी फोर्सेस के खिलाफ मनफी प्रोपेगेंडे पर सख्त सजा देने की करारदाद सेनेट में मंजूर कर ली गई। करारदाद पीपल्स पार्टी के सेनेटर बहरामंद तंगी ने पेश की। करारदाद में कहा गया, फौज और सिक्योरिटी फोर्सेस की दहशतगर्दी के खिलाफ जंग सरहदों की हिफाजत के लिए दी गई कुर्बानियों का इदराक करते हैं। दुश्मन हमसायों के होते हुए मजबूत फौज और सिक्योरिटी एजेंसी नागुज़ीर है। सोशल मीडिया प्लेटफार्म पर पाक फौज के खिलाफ बदनीयती पर मबनी प्रोपेगेंडा किया जा रहा है। हुकूमत प्रोपेगेंडे में मुलव्विस अफराद को सख्त सजा देने के इकदाम करे। JUI के सरबराह मौलाना फजलुर रहमान कहते हैं कि इंतखाबात चंद दिन मौखिर हो जाएं तो कोई मसला नहीं है। हम नहीं समझते कि इन हालात में इलेक्शन हो सकेंगे। हमारी गाड़ियों पर गोलियां चलाई गई, मैं उस वक्त घर पर था। इलेक्शन कमीशन को हमारी दरख्वास्त पर गौर करना चाहिए। डेरा इस्माइल खान में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि ऐसे हालात में हम कैसे इंतखाबी मुहिम चला सकते हैं। चंद माह कबल बाजोड़ में हमारे 73 साथी शहीद हुए। क्या लेवल प्लेइंग फील्ड सिर्फ एक पार्टी के लिए है? क्या पुरअमन माहौल सिर्फ पंजाब और सिंध का हक है? 62(1)F में ताहयात नाअहली पर अदालती फैसला नाफिज होगा या इलेक्शन एक्ट? सुप्रीम कोर्ट ने फैसले के लिए 7 रुकनी लार्जर बेंच तश्कील दे दिया। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान लार्जर बेंच के सरबराह होंगे। जस्टिस मंसूर अली शाह, जस्टिस याहिया अफरीदी और जस्टिस अमीनुद्दीन खान बेंच में शामिल। जस्टिस जमाल मंदोखेल, जस्टिस मोहम्मद अली मसहर और जस्टिस नुसरत हलाली भी बेंच का हिस्सा। केस की समाअत आज होगी। आर्टिकल 62(1)F के तहत अरकान पार्लियामेंट की ताहयात नाअहली का केस चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा की सरबराही में 7 रुकनी लार्जर बेंच मामले को सुनेगा। दीगर जजेस में जस्टिस मंसूर अली शाह, जस्टिस याहिया अफरीदी, जस्टिस अमीनुद्दीन खान शामिल हैं, जबकि जस्टिस जमाल मंदोखेल, जस्टिस मोहम्मद अली मजहर और जस्टिस नुसरत हलाली भी बेंच का हिस्सा होंगे। साबका हुकूमत ने इलेक्शन एक्ट में तरमीम की थी, जिसके बाद आर्टिकल 62(1)F के तहत नाअहली की मुद्दत को 5 साल कर दिया गया था। मज़कूरा आर्टिकल के तहत कई सियासतदान नाअहल हुए, जिनमें नुमाया तरीन साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ, इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी के सरबराह जहांगीर तरीन शामिल हैं। 11 दिसंबर को सुप्रीम कोर्ट ने मीर बादशाह केसरानी की जाली डिग्री में ताहयात नाअहली केस में नोटिस लिया, जिसकी समाअत काजी फाइज ईसा की सरबराही में 3 रुकनी बेंच ने की। दरख्वास्त गुजार ने कहा कि झूठे बयान हल्फी पर कागजात नामजदगी जमा करने वाले को नाअहल ही होना चाहिए। सुप्रीम कोर्ट ने आर्टिकल 62(1)F की तशरीह पर पनामा केस में फैसला दे दिया था, जिस पर चीफ जस्टिस ने कहा कि सुप्रीम कोर्ट की ताहयात नाअहली के मामले पर 2 आरा हैं। ताहयात नाअहली और आर्टिकल 62(1)F से मुतल्लिक कोई नया कानून भी आ चुका है। ताहयात नाअहली के बारे में सुप्रीम कोर्ट का फैसला और इलेक्शन एक्ट दोनों एक साथ नहीं चल सकते। इलेक्शन एक्ट में तरमीम और सुप्रीम कोर्ट के फैसले में से किसी एक को बरकरार रखना होगा। दौरान समाअत चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा ने रिमार्क्स दिए थे कि संगीन गद्दारी जैसे जुर्म पर नाअहली 5 साल है, तो नमाज न पढ़ने वाले या झूठ बोलने वाले की ताहयात नाअहली क्यों? बाद अज़ां 13 दिसंबर को सुप्रीम कोर्ट ने मीर बादशाह केसरानी नाअहली केस का तहरीरी हुक्मनामा जारी कर दिया था, जिसमें नाअहली की मुद्दत से मुतल्लिक तमाम दरख्वास्तें एक साथ सुनने का फैसला किया गया। सजा याफ्ता अफराद के खिलाफ इलेक्शन लड़ने के खिलाफ नैब का इस्लामाबाद हाईकोर्ट से रुजू। दरख्वास्त में सिंगल बेंच का फैसला मुअत्तिल करने की इस्तदा की गई। नैब की अपील पर इस्लामाबाद हाईकोर्ट के जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी और जस्टिस समन रिफत आज समाअत करेंगे। नैब के मुताबिक जून में सिंगल बेंच ने नैब नाअहली की मुद्दत 10 की बजाय 5 साल कर दी। अदालत इंट्रा कोर्ट अपील में सिंगल बेंच का फैसला फौरी मुअत्तिल करे।
الیکشن کمیشن کی پی ٹی آئی کو بلے کا نشان نہ دینے کے کیس پر سماعت کے لیے ڈویژن بینچ بنانے کی درخواست سماعت کے لیے مقرر کر دی گئی۔ پشاور ہائی کورٹ کے جسٹس اعجاز خان آج درخواست پر سماعت کریں گے۔ پشاور ہائی کورٹ کے سنگل بینچ نے پی ٹی آئی انٹرا پارٹی انتخابات اور انتخابی نشان سے متعلق الیکشن کمیشن کا فیصلہ معطل کر رکھا ہے۔ عدالت نے الیکشن کمیشن کو پی ٹی آئی انٹرا پارٹی انتخابات کا سرٹیفکیٹ بھی جاری کرنے کا حکم دیا تھا۔ چیئرمین پی ٹی آئی بیرسٹر گوہر کہتے ہیں کسی صورت الیکشن کا بائیکاٹ نہیں کریں گے، بلے کا نشان نہ بھی ملا تو بھی الیکشن لڑیں گے، ہمارے پاس پلان اے، بی اور سی موجود ہیں۔ بانی چیئرمین پی ٹی آئی کہہ چکے فوج ہماری ہے، ادارے بھی ہمارے ہیں، اینٹی اسٹیبلشمنٹ نہیں ہیں، پارلیمان میں جانا چاہتے ہیں۔ پی ٹی آئی کو مائنس کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ لیول پلینگ فیلڈ کے معاملے پر سپریم کورٹ کے حکم پر عمل درآمد نہیں ہو رہا، عدلیہ نے مداخلت نہ کی تو ملک میں جمہوریت کا صفایا ہو جائے گا۔ پی ٹی آئی کو انتقامی کارروائی کا نشانہ بنایا جا رہا ہے، ہمارے لوگوں سے کاغذات نامزدگی چھینے جا رہے ہیں۔ چیئرمین پی ٹی آئی بیرسٹر گوہر برس پڑے، اسلام آباد میں بیٹ رپورٹر سے گفتگو کرتے ہوئے کہا الیکشن کمیشن نے اب تک کوئی کردار ادا نہیں کیا۔ مزید بولے ہمارے پاس پلان اے، بی اور سی موجود ہے، لیکن ہم پہلے تمام آئینی طریقے آزمائیں گے۔ سپریم کورٹ معاملے پر از خود نوٹس لے۔ بیرسٹر گوہر کا مزید کہنا تھا کہ بانی چیئرمین تحریک انصاف کہہ چکے ہیں کہ فوج ہماری ہے، ادارے بھی ہمارے ہیں، ہم اینٹی اسٹیبلشمنٹ نہیں ہیں، ہم پارلیمان میں جانا چاہتے ہیں۔ چیئرمین پی ٹی آئی نے کہا کہ چیف جسٹس پشاور ہائی کورٹ نے ہمیں ریلیف دیا، جس پر عدلیہ کو دھمکی دی جاتی ہے۔ اگر یہ معاملہ نہ روکا تو پاکستان کے خلاف بہت بڑی سازش ہوگی۔ تحریک انصاف کے عام انتخابات میں لیول پلینگ فیلڈ کی درخواست سپریم کورٹ نے سماعت کے لیے 3 رکنی بینچ بنا دیا۔ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی سربراہی میں بینچ 3 جنوری کو سماعت کرے گا۔ جسٹس محمد علی مظہر اور جسٹس مسرت حلالی بینچ کا حصہ۔ ادھر پی ٹی آئی کی قانونی ٹیم کے رجسٹرار سپریم کورٹ سے ملاقات، کیس سے متعلق تبادلہ خیال کیا گیا۔ تحریک انصاف کو مبینہ لیول فیلڈ نہ ملنے کا معاملہ، تحریک انصاف کی توہین عدالت کی درخواست سماعت کے لیے مقرر۔ سپریم کورٹ کا 3 رکنی بینچ 3 جنوری کو سماعت کرے گا۔ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ، جسٹس محمد علی مظہر اور جسٹس مسرت ہلالی پر مشتمل بینچ تشکیل۔ اس سے قبل معاملے پر تحریک انصاف کی قانونی ٹیم کی رجسٹرار سپریم کورٹ سے ملاقات ہوئی۔ سینئر رہنما شعیب شاہین نے چیف جسٹس سپریم کورٹ سے استدعا کی کہ ہمیں سنا جائے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے باہر میڈیا سے گفتگو میں کہا کہ وکیلوں کو اٹھایا جا رہا ہے۔ کل لطیف کھوسہ کے بیٹے کو گرفتار کر لیا گیا۔ 90% شہریوں کو حق رائے دہی سے دور رکھا جا رہا ہے۔ آپس میں ہی طے کر لیں کس کو جتوانا ہے۔ 80% اور 90% آبادی کو یا قوم کو آپ نے حق رائے دہی نہیں دینا اور ان کو سائڈ لائن کر دینا ہے اور مقابلہ کرانا ہے 10-15% ووٹوں کے درمیان کہ جی آپس میں طے کر لو کہ کس کو الیکشن جیتنا ہے اور کس کو ہارنا ہے، تو پھر یہ الیکشن تو نہیں ہے نا، پھر اس کو آپ الیکشن کیوں کرا رہے ہیں؟ عدالت عظمیٰ میں حلقہ بندیوں سے متعلق کیس کی سماعت سے قبل شعیب شاہین نے چیف جسٹس سے بات کرنے کی اجازت مانگی، جس پر چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ بولے کہ وقفے کے بعد آپ کو سنیں گے۔ تاہم وقفے کے بعد شعیب شاہین اسلام آباد ہائی کورٹ میں بایو میٹرک کروانے کے باعث سپریم کورٹ نہ پہنچ سکے۔ وکیل شعیب شاہین کے عدالت پہنچنے سے پہلے بینچ اٹھ گیا۔ لاہور ہائی کورٹ کا خرم لطیف کھوسہ کو رہا اور مقدمہ خارج کرنے کا حکم۔ خرم کھوسہ کی بازیابی کی درخواست منظور۔ عدالت نے فیصلہ کیا ہے کہ پولیس خرم کھوسہ کے خلاف اپنے دعووں کے مطابق شواہد پیش نہیں کر سکی۔ مسلم لیگ نون کے قائد نواز شریف کے NA 130 سے کاغذات کی منظوری الیکشن ٹریبیونل میں چیلنج کر دی گئی ہے۔ کاغذات نامزدگی کی منظوری کے خلاف اپیل پاکستان عوامی محاذ کے سربراہ اشتیاق چودھری ایڈوکیٹ نے دائر کی۔ اپیل کنندہ نے موقف اختیار کیا کہ نواز شریف کو سپریم کورٹ نے تاحیات نااہل قرار دیا تھا۔ وہ الیکشن لڑنے کے اہل نہیں، ریٹرننگ آفیسر نے حقائق کے برعکس نواز شریف کے کاغذات منظور کیے۔ مسلم لیگ نون کی مرکزی قیادت کا جاتی عمرہ میں مشاورتی اجلاس میں ٹکٹوں کی تقسیم کو فی الحال خفیہ رکھنے اور پنجاب میں صرف کاف لیگ سے سیٹ ایڈجسٹمنٹ کا فیصلہ کیا گیا۔ اجلاس میں استحکام پاکستان پارٹی سے سیٹ ایڈجسٹمنٹ پر مشاورت مکمل نہ ہو سکی۔ تفصیلات لاہور سے واصف محمود کی اس رپورٹ میں۔ جاتی عمرہ میں نون لیگ کی بڑی بیٹھک۔ نواز شریف کی زیر صدارت اجلاس میں شہباز شریف، مریم نواز، اسحاق ڈار، رانا ثناء اللہ شریک ہوئے۔ ٹکٹوں کی تقسیم پر حتمی مشاورت مکمل۔ نواز شریف نے ٹکٹوں کی تقسیم کی فائنل اجازت دے دی۔
کنفرم ٹکٹ والے امیدواروں کو خفیہ اطلاع دینے کا فیصلہ ہوا ہے۔ جن امیدواروں کے نام کنفرم کیے گئے ہیں صرف انہیں ہی بتایا جائے گا۔ اجلاس میں سیٹ ایڈجسٹمنٹ کے معاملے پر بھی طویل مشاورت۔ پنجاب میں صرف مسلم لیگ کاف سے سیٹ ایڈجسٹمنٹ کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ استحکام پاکستان پارٹی سے ایڈجسٹمنٹ پر ابھی کوئی حتمی فیصلہ نہیں ہو سکا۔ ذرائع کے مطابق اجلاس میں ٹکٹ نہ ملنے والے امیدواروں کو بھی اعتماد میں لینے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ کیمرہ مین عمران صدیق کے ساتھ واصف محمود، GNN لاہور۔ مسلم لیگ نون کے رہنما حمزہ شہباز شریف کہتے ہیں بانی PTI کو نہ نکالا جاتا تو ملک دیوالیہ ہو جاتا۔ نواز شریف کے خلاف ہر کوشش کی گئی لیکن ایک پائی کی کرپشن نہ ملی۔ 8 فروری کے الیکشن نے ملک کے مستقبل کا فیصلہ کرنا ہے۔ لاہور میں ورکرز کنونشن سے خطاب کرتے ہوئے بولے آئندہ انتخابات میں دوبارہ نون لیگ اقتدار میں آئے گی۔ اور اب آپ کو بتائیں ازداد دہشت گردی عدالت نے گجرانوالہ کینٹ پر 9 مئی کو حملے اور جلاؤ گھراؤ کے مقدمے میں ملوث 51 ملزمان کی جائیدادیں ضبط کرنے کا حکم دے دیا۔ عدالتی حکم پر ملزمان کے گھروں اور شہر کے اہم مقامات پر اشتہار آویزاں کر دیے گئے۔ شریک چیئرپرسن ہیومن رائٹس کمیشن پاکستان منیزہ جہانگیر کا کہنا ہے کہ ایک پارٹی کے ساتھ ناروا سلوک کیا جا رہا ہے، الیکشن کا ماحول ختم کیا جا رہا ہے، جو حکومت بنے گی سوالیہ نشان رہے گا۔ اگر الیکشن کی ساکھ متاثر نہیں کرنا چاہتے تو شفافیت برقرار رکھنی ہوگی۔ اپنے گھروں سے اور پھر ان کو ہم تب نظر آتے ہیں جب وہ پریس کانفرنسز کر رہے ہوتے ہیں کہ ہم نے پارٹی چھوڑ دی۔ اندر ہمیں حیرت ہوئی کہ کچھ کینڈیڈیٹس کے پیپرز ایکسیپٹ کر لیے گئے جن کا تعلق جو تھا کلندم تنظیموں سے تھا۔ ایک سیاسی جماعت کے ساتھ نہیں ہوا، کچھ اور سیاسی جماعتوں کے ساتھ بھی ہوا ہے اور مختلف ڈگریز کے ساتھ ہو رہا ہے۔ کئیوں کو زیادہ شدت کے ساتھ کیا جا رہا ہے، کئی شدت کے ساتھ۔ فیض آباد دھرنا کمیشن نے سابق وزیر اعظم شہباز شریف کو بیان قلمبند کرانے کے لیے 3 جنوری کو پیش ہونے کا حکم دے دیا۔ ذرائع کے مطابق کمیشن نے شہباز شریف کو سابق وزیر اعلیٰ پنجاب کی حیثیت سے طلب کیا ہے۔ کمیشن نے فیض آباد دھرنے سے متعلق شہباز شریف کے لیے سوال نامہ بھی تیار کر لیا ہے۔ امیر جماعت اسلامی کراچی حافظ نعیم الرحمان کہتے ہیں کہ چوروں سے نجات کے بغیر ترقی ممکن نہیں ہے۔ کراچی میں مسائل کے انبار لگے ہیں، ہم سالانہ اربوں روپے کا ٹیکس دیتے ہیں لیکن حکمران ہمارے بچوں کو تعلیم تک نہیں دیتے۔ خاندان پر مشتمل ایک جماعت ہے، باقی سب غلام ہیں۔ کبھی صاحب رفیع پارٹی کا صدر نہیں بن سکتا، جس کے باپ نے قربانیاں دی، جو خود قربانیاں دیتا رہا، وہ صدر نہیں بن سکتا۔ اس لیے کہ خاندان کا پیدا ہونے والا بچہ آقا ہوتا ہے، 40 سال 30 سال کام کرنے والا زبردست ورکر غلام ہوتا ہے۔ یہ آقا اور غلام کا نظام ہے، یہ پارٹیاں نہیں ہیں، یہ وراثت میں چلنے والی پراپرٹیاں ہیں، انٹرپرائزز ہیں، یہ ملک کو کبھی کچھ نہیں دے سکتے۔ آئیے پیپلز پارٹی کی طرف چلتے ہیں۔ باپ کے بعد بیٹی، بیٹی کے بعد میاں، میاں کے بعد بیٹا، پھر اس کی بہنیں، پھر پھپھیاں، پھر چاچیاں، پھر یہ سارے کے سارے 40 وڈیرے، ایک خاندان، کچھ نہیں ہے اس کے علاوہ پیپلز پارٹی۔ کراچی میں ضلع غربی کا حلقہ NA 246 اور رنگی ٹاؤن مسائل کا گھر بنا ہوا ہے۔ ٹوٹی سڑکوں، صحت، تعلیم کی ناکافی سہولیات سے عوام بے حال ہو چکے ہیں۔ حلقے کے مسائل پر شارکا کمال کی رپورٹ دیکھیے۔ NA 246 اور رنگی ٹاؤن، گلشن بہار، بنارس کالونی جیسے پسماندہ علاقوں پر مشتمل ہے۔ اس حلقے میں مہاجر اور پشتونوں کی اکثریت ہے۔ یہاں سندھ اسمبلی کے 2 حلقے PS 210 اور 211 ہیں، جس میں رجسٹرڈ ووٹرز کی مجموعی تعداد 4,23,861 ہے۔ کہنے کو یہ حلقہ شہری علاقہ ہے، مگر یہاں سہولیات کسی گاؤں دیہات سے بھی بدتر ہیں۔ پینے کو صاف پانی میسر نہیں، نہ صحت و تعلیم کی سہولیات، ٹوٹ پھوٹ کا شکار سڑکیں کچرے سے بھری ہوئی ہیں، گیس نام کی نہیں اور بجلی احتجاج کے بعد آتی ہے۔ گیس کا مسئلہ بھی ہے، بجلی کا مسئلہ بھی ہے، پانی کا مسئلہ بھی ہے۔ اس علاقے میں پانی کا بھی مسئلہ ہے، لائٹ کا بھی مسئلہ ہے، ہر چیز کا مسئلہ ہے۔ یہاں 4 مہینے سے ایسے ہو گئے چولہے نکلے پڑے ہیں ہم لوگوں کے۔ 8,77,000 سے زائد نفوس پر مشتمل اس حلقے میں ایک ہی سرکاری اسپتال ہے۔ کھیل کے لیے چند ایک میدان ہی ہیں، جو کہ میدان کہلانے کے قابل نہیں۔ سرکاری اسکول کی دیوار تک موجود نہیں۔ ووٹرز کہتے ہیں عوامی نمائندے الیکشن کے بعد کہیں نظر نہیں آتے۔ یہ تقریباً 12-13 سال سے اسی طرح پڑا ہوا ہے، اس کا کوئی پرسنل حل نہیں۔ سنتے ہیں کہ اس کا کوڈیشن پاس ہوا ہے، انشاءاللہ اب بنے گا، لیکن یہ بنا نہیں ہے۔ اسکول کی یہ کنڈیشن ہے، کوئی پرسنل حل نہیں ہے، باقی افسران آتے ہیں چیک کر کے جاتے ہیں،
स्कूल बनाने के वादे करके जाते हैं कि स्कूल बन जाएगा, ये हो जाएगा। 2018 में यहाँ से MKM के अमीनुल हक कामयाब हुए। इस बार भी वो यहीं से उम्मीदवार हैं और इनके मद्दे मुकाबिल हाफिज नईम अपनी किस्मत आजमा रहे हैं। कैमरामैन मोहम्मद फैजान के साथ शारका कमाल, GNN कराची। रवां माली साल में महंगाई ने आवाम की कमर तोड़ डाली। पिछले 6 माह में महंगाई की औसत शरह 28.79% रिकॉर्ड की गई। साल 2024 के पहले ही दिन हुकूमत ने LPG की कीमतें बढ़ाकर आवाम की उम्मीदों पर पानी फेर दिया। साल में महंगाई के तमाम रिकॉर्ड टूट गए। पिछले 6 माह में महंगाई की औसत शरह 28.79% रिकॉर्ड की गई। इदारा शुमारियात के मुताबिक एक साल में ताज़ा सब्जी की कीमत में 65.4% इजाफा रिकॉर्ड हुआ। आटा 59%, चीनी 49%, चावल 45.6%, जबकि दाल माश 43.70% महंगी हुई। चाय की कीमत में 37.7%, ताज़ा दूध 21.7%, अंडे 26.76%, आलू 46.7%, जबकि टमाटर 20.9%, मछली 20.3%, गोश्त 17.42% और मुर्गी 17% तक महंगी हुई। माहाना बुनियादों पर एक माह में प्याज की कीमत में 30.83%, ड्राई फ्रूट्स 5.16%, दाल मसूर की कीमत में 5.05%, जबकि अंडे एक माह में 4.73% महंगे हुए। महंगाई की दास्तां यहाँ खत्म नहीं होती। हुकूमत ने आज फिर अवाम को एक और बड़ा झटका दे दिया। LPG की कीमतों में इजाफा कर दिया। 11.8 किलोग्राम का घरेलू सिलेंडर 18 रुपए 52 पैसे मजीद महंगा हो गया। LPG की फी किलो कीमत 256 रुपए 42 पैसे मुकर्रर। दिसंबर में LPG के घरेलू सिलेंडर की कीमत 3007 रुपए थी, जबकि नए नोटिफिकेशन के मुताबिक LPG के घरेलू सिलेंडर की कीमत 3025 रुपए तक जा पहुंची। और अब आपको बताएं कि मुल्क की दीगर सनतों की तरह किन्नू की सनत भी बहरान का शिकार हो गई। फल के मेयार के मसाइल की वजह से किन्नू की एक्सपोर्ट खतरे में पड़ गई है और एक्सपोर्ट ऑर्डर में नुमाया कमी का बाइस 50% प्रोसेसिंग फैक्ट्रियां बंद हो चुकी हैं। मुल्की मईशत के लिए एक और बुरी खबर, पाकिस्तानी फ्रूट भी एक्सपोर्ट मसाइल का शिकार। मयार के मसाइल की वजह से 22 करोड़ डॉलर की किन्नू की एक्सपोर्ट खतरे में पड़ गई और बरामदात में 50% कमी का खदशा पैदा हो गया। बैरून मुल्क से आने वाले ऑर्डर्स भी नुमाया कमी के बायस 50% प्रोसेसिंग फैक्ट्रियां भी बंद हो चुकी। इस सनत से 4 लाख से ज्यादा अफराद वाबस्ता है, जिनका रोजगार भी खतरे में पड़ गया। इसके अलावा प्रोसेसिंग फैक्ट्रियों में 300 अरब रुपए की सरमायाकारी पर भी सवालिया निशान लग गया। पाकिस्तान वेजिटेबल एंड फ्रूट एक्सपोर्टर के सरपरस्त आला वहीद अहमद कहते हैं 60 साल पुरानी किन्नू की वैरायटी बीमारियों का शिकार हो गई है। उन्होंने खदशा जाहिर किया है कि नए वैरायटीज पर काम न हुआ तो 2 साल में किन्नू की एक्सपोर्ट मुकम्मल बंद हो जाएगी। किन्नू की शेल्फ लाइफ बिल्कुल खत्म हो चुकी है। इतने डिजीज लग चुके हैं, वायरस आ चुके हैं कि किन्नू को हमें अब बदलना पड़ेगा, न्यू वैरायटी पे काम करना पड़ेगा। 7 सालों से जो भी हुकूमतें आती रही उनको सबको बताया, मगर मैंने यही देखा है कोई भी हुकूमत आए एग्रीकल्चर के ऊपर किसी का इंटरेस्ट नहीं। दूसरी जानिब रवां सीजन किन्नू के एक्सपोर्ट 1.5 से पौने 2 लाख टन तक रहने का खदशा है, जिससे सिर्फ 10 करोड़ डॉलर का ज़रबादला मिलेगा। उधर बरामदात में नुमाया कमी के बावजूद मुल्क के अवाम को किन्नू सस्ता मुयसर नहीं हो रहा। राशिद खान, GNN कराची। न्यूज़ स्टूडियो से फिर वक्त इतना ही। देखते रहिए GNN, क्योंकि GNN जानता है।